نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پھلوں اور سبزیوں کو کلو کے حساب سے تولا جاتا ہے لوہے کو ٹنوں کے حساب سے تولا جاتا ہے سونے کو ماسا تولا اور گرام کے حساب سے تولا جاتا ہے ہیرے جواہرات کو کیرات کے حساب سے تولا جاتا ہے جبکہ آپ کی نیکیوں کو ذرے کے حساب سے تولا جاتا ہے اللہ تعالیٰ قرآن کے اندر ارشاد فرماتے ہیں فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى کل قیامت کے دن اللہ ایک ذرے کے برابر بھی آپ کی نیکی ہوگی اللہ بندے کو اس کا بدلہ دیں گے اور ایک ذرے کے برابر بھی اس نے اگر گناہ کیا ہوگا تو اللہ اس کو اس کی سزا دیں گے تو میرے بھائیو چھوٹی سے چھوٹی نیکی کو بھی کم نہیں سمجھنا اور چھوٹے سے چھوٹے گناہ کو بھی حقیر نہیں سمجھنا کیونکہ بڑے بڑے پہاڑ ریت کے مٹی کے ذروں سے مل کر بنتے ہیں اور سمندر وہ پانی کے قطروں سے مل کے بنتے ہیں اللہ رب العزت ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ فار مور اپڈیٹس سبسکرائب اور چینل اینڈ پریس دی بیل آئی